हेलो हेलो। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। आवाज़ पहुंच रही है ना आप सभी लोगों तक? जी सर, आ रही है आवाज़। ठीक है। अब आप लोगों को ये हमारे पास जो है सिलेबस है, और ज़रा सा मैं बता दूं कि हमारे सिलेबस में क्या क्या है ना। और मैंने वो वैसे भी आप लोगों को भेज दिया था सिलेबस का। तो उर्दू उर्दू की शेरी असनाफ, लिटरेरी फॉर्म्स ऑफ उर्दू पोएट्री। और जाहिर सी बात है कि इसके बारे में हमें बात करनी है। जितनी भी जो शेरी असनाफ हैं, मसनवी है और कसीदा है और रुबाई है और कता है और बहुत से दूसरी असनाफ भी, जो हमारे सिलेबस में नहीं है, दरमियाने गुफ्तगू उसकी बात की जाएगी, ताकि एक तरह से जो शेरी असनाफ का खाका है, और वो हमारे जो राइज शेरी असनाफ हैं, जो हमारी शेरी कायनात में एक तरह से राइज हैं, उनके बारे में हम लोग मुख्तसरन गुफ्तगू करेंगे। और जो हमारे सिलेबस में दाखिल है और जो हमारे सिलेबस का एक तरह से हिस्सा है, जैसे कसीदा है, मसनवी है और रुबाई है और कता निगारी है, इसके बारे में हम लोग तफसील से बातें करेंगे। और फिर उसके बाद मरसिया है, वासोक है, शेर आसोब है और दूसरी असनाफ हैं, जिसके बारे में हम चाहेंगे कि बड़ा बहुत मुख्तसरन गुफ्तगू की जाए, ताकि उसके बारे में आपको हल्की सी एक तरह से मालूमात हासिल हो जाए। और वो सारी शेरी असनाफ जो हमारे शेरी दुनिया में राइज हैं और जिस पे हमारे मशहूर तरीन और मकबूल तरीन शोरा ने और ताबेदार शोरा ने तबा आजमाई की है, उसके बारे में हम लोग गुफ्तगू करेंगे। तो जो हमारा पहला यूनिट है, अगर आपने सिलेबस देखा होगा, मेरे सामने मौजूद है, तो उर्दू मसनवी निगारी, मफहूम उसका क्या है, उर्दू मसनवी निगारी। अब जब हम उर्दू मसनवी निगारी के बारे में बात करेंगे, तो मसनवी किसे कहते हैं, मसनवी निगारी के लिए किन औसाफ का होना ज़रूरी है, और किस तरह की सिफ़तों का होना और किस तरह की खूबियों का होना और किस तरह के हुस्न का होना ज़रूरी है, इसके बारे में बात करेंगे। इसलिए कि या मसनवी की हैयत क्या है, मसनवी का जो स्ट्रक्चर है वो किस तरह का होता है, या जो शेरी फॉर्म है, जो पोएटिक्स फॉर्म है, वो किस तरह का, जो शेरी हैयतें हैं, उसकी हैयत है, उसके बारे में हम लोग तफ़सील से गुफ्तगू करेंगे। या जो मसनवी लिखी जाती है, वो किन बहरों में लिखी जाती है और किन-किन बहरों में राइज है, और हिंदुस्तान में जो मसनवी लिखी गई, वो किन बहरों में, या इज़ाफ़े अगर किसी बहर में किए गए हैं, तो किस तरह से किए गए हैं, उसके बारे में हम लोग गुफ्तगू करेंगे। मसनवी निगारी का आगाज़, उसकी इब्तिदा किस तरह हुई है, मसनवी निगारी उर्दू शायरी में एक सिन्फ़ की हैसियत से और मुस्तहकम एक सिन्फ़ की हैसियत से अपनी मुस्तहकम और मज़बूत और वाज़ेह शिनाख्त किस तरह कायम कर सकी है, उसके बारे में हम लोग गुफ्तगू करेंगे। और इर्तिक़ा, अहद ब अहद इर्तिक़ा किस तरह हुआ है, ज़माना ब ज़माना किस तरह से ये तारीख़ी इर्तिक़ाई सफ़र तय किया है, इसके बारे में हम लोग गुफ्तगू करेंगे और बातें करेंगे। उसके अलावा उर्दू मसनवी जो दक्कन में उर्दू मसनवियाँ लिखी गई हैं, ज़ाहिर-सी बात है कि जब हम इर्तिक़ाई सफ़र का तारीख़ी जायज़ा लेंगे और जब उसके बारे में बात करेंगे, तो हम ज़रूर दक्कन में जो लिखी गई मशहूर तरीन मसनवियाँ हैं, और उन की शेरी एलिमेंट्स मौजूद थे, किस तरह के तजुर्बात किए गए हैं और किस तरह की चीज़ें बयान की गई हैं, या शेरी मतन की तामीर में किस तरह की सूरतें निकाली गई हैं, नई-नई सूरतें पैदा की गई हैं, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। और अहद ब अहद किस तरह से मसनवी का इर्तिक़ा हुआ है, इसके बारे में हमको गुफ्तगू करेंगे। तो पहला जो हमारा है वो उर्दू मसनवी है, उर्दू मसनवी निगारी है। और ज़ाहिर-सी बात है कि इसमें उर्दू मसनवी मसनवी किसे कहते हैं, मसनवी सिन्फ़ की हैसियत से कहाँ आई, पहली बार उसकी शनाख्त किस ज़बान में हुई है, और सबसे पहले जो मसनवियाँ लिखी गईं वो कहाँ लिखी गई हैं, इसके बारे में बात करेंगे। अरब में, अरबी ज़बान में मसनवी का कोई तसव्वुर मौजूद था या नहीं था, ये ज़रूर बताया जाएगा। और फ़ारसी ज़बान में अगर मसनवी आई है, तो सबसे पहले मसनवी निगार शायर कौन रहा है और किस तरह अहद ब अहद ये शायरी, ये मसनवी निगारी का सफ़र आगे बढ़ा है। और जब हिंदुस्तान में मसनवी निगारी शुरू हुई है, तो
اس مثنوی نگاری کا جو سفر ہے وہ کس طرح دکن سے شمالی ہند کی طرف، اور شمالی ہند میں دہلی میں، اور پھر اس کے بعد جب دہلی اجڑ گئی ہے تو لکھنؤ میں کس طرح سے اس کا مثنوی نگاری کا سفر عہد بعہد کس طرح ارتقائی صورت پیدا کی ہوئی ہے، اس کے بارے میں ہم لوگ گفتگو کریں گے اور خاصی بحث کریں گے اس کو، اس لیے کہ اور مختلف رخوں سے اور مختلف زاویے سے اور مختلف طریقوں سے اس کو جانچنے کی، اس کو پرکھنے کی اور اس کو سمجھنے کی اور اس کو سمجھانے کی کوشش کریں گے، تاکہ مثنوی نگاری کی جو اس کا آغاز ہے اور جو اس کی ابتدائی صورت رہی ہے اور جو اس کا ارتقا رہا ہے، کس طرح سے ارتقائی سفر کیا ہے، اس کے بارے میں ایک واضح صورت ہمارے ذہن میں ایک طرح سے روشن اور منور ہو جائے۔ اس کے بعد اسی یونٹ میں جو ہے اردو ربائی، اور ظاہر سی بات ہے کہ اردو ربائی ایک سخت صنف کی حیثیت سے اپنی شناخت رکھتی ہے، اپنی پہچان رکھتی ہے، اور جتنے بھی ہمارے اردو ربائی کی تاریخ کا مطالعہ کریں گے، اسی بات ہے کہ یہ بھی جس طرح مثنوی فارسی سے لائی گئی ہے یا آئی ہے، صنف آئی ہے، اسی طرح جو اردو ربائی ہے، ربائی بھی فارسی ہی سے ہمارے یہاں لائی گئی ہے، آئی ہے۔ تو جب ہم اردو ربائی ایک صنف کی حیثیت سے ظاہر سی بات ہے کہ ایک مشکل ترین صنف کی شناخت رکھتی ہے، اور ہر شاعر اس صنف کو لے کے بہت ہی حساس رہتا ہے، اس لیے کہ اس کے جو مخصوص بحریں ہیں، ان مخصوص بحروں کے بارے میں بھی میں آپ کو بات کروں گا، تاکہ آپ ایک واضح صورت آپ کے ذہن میں، ورنہ قطع اور ربائی میں جو ایک بنیادی فرق ہے، وہ اگر میں بحور کے بارے میں، اس کی بحروں کے بارے میں، اس کی اوزان کے بارے میں اگر میں نہیں بات کروں گا، تو جو ربائی اور قطع، ربائی گوئی اور قطع گوئی کے درمیان جو ہلکا سا ایک لکیر ہے، ایک ہلکی سی جو لکیر ہے یا ہلکا سا جو خط ہے، وہ واضح نہیں ہو پائے گا اور روشن نہیں ہو پائے گا۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ جب یہ آپ کے ذہن میں دونوں کے درمیان کس طرح کے تفاوت موجود ہیں، کس طرح کے افتراقات موجود ہیں، کس طرح سے فرق موجود ہے، جب تک کہ یہ آپ کے ذہن میں روشن اور منور نہیں ہوگا تو پھر آپ اس میں فرق نہیں پیدا کر سکتے ہیں۔ اب اس کے بعد آتے ہیں اردو مرثیہ، اور یہ جب ہم اردو مرثیے کی بات کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اردو مرثیہ صنف کی حیثیت سے ایک اپنی مستحکم شناخت رکھتی ہے، اور اردو مرثیہ کا جو تاریخی ارتقا ہے کس طرح سے، اور یہ عربی سے لائی گئی صنف ہے، عربی سے فارسی میں آئی اور فارسی سے اردو میں آئی۔ جب ہم عربی مرثیے کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عرب میں ایک مستقل صنف کی حیثیت سے اس کی شناخت رہی ہے، اور عربی زبان میں شعر کہنے والے شاعروں نے مستقل اس صنف کو ایک طرح سے استعمال کیا ہے، اور جس طرح کے مراثی عربی زبان میں آپ کو مل جائیں گے، اس طرح کے مراثی کے نمونے آپ کو فارسی میں نہیں ملیں گے اور آپ کو اردو میں بھی نہیں ملیں گے۔ جس طرح کے عربی میں مراثی کے نمونے زبان کی سطح پہ، جذبات رنج کے اظہار کی سطح پہ جس طرح کے آپ کو نمونے عربی شاعری میں یعنی عربی مرثیے میں آپ کو مل جائیں گے، فارسی میں بھی اس نوعیت کے نہیں ملیں گے اور اردو میں بھی نہیں ملیں گے۔ اور پھر اس کے بعد جب ہندوستان میں یہ صنف آئی تو دکن میں کس طرح سے اس کا ارتقا ہوا، دکن میں کس طرح سے اس کی ابتدا ہوئی، اور دکن میں کس طرح سے ارتقائی سفر کو طے کرتے ہوئے آگے بڑھی ہے، اس پہ ہم لوگ بات کریں گے۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ جب دکن سے شمالی ہند میں آئی، اور شمالی ہند میں جو کہا جا رہا تھا کہ ہر بگڑا ہوا شاعر مرثیہ گو ہوتا تھا، اس روایت کو، اس بھرم کو، روایت نہیں بلکہ اس بھرم کو کس طرح ہلو
हेलो हेलो, जी सर, आवाज आ रही है सर। आवाज आ रही है ना? तो जी सर, आ रही है। उर्दू मरसिये में जिस तरह से ये कहा गया था कि हर बिगड़ा हुआ शायर, हम आप यूनिट का तारुफ करा रहे हैं ताकि आपके जहन में एक खाका तैयार हो जाए, और उसी एताब के हिसाब से भी आप तैयार करके आएंगे ताकि एक तरह से इल्हाम तफहीम की सतह कायम हो। तो देखा जाए तो उर्दू मरसिया जाहिर सी बात है कि अरबी से फारसी में आया है, फारसी से फिर उर्दू में आई है ये चीज़। और हम देखेंगे कि दक्कन में किस तरह से उर्दू मरसिये का इर्तिक़ा हुआ है, और उर्दू में किस तरह से उर्दू मरसिये में किस तरह से, ये माइक बंद करिए ज़रा सा आप लोग अपना, बाकी रिजवी। हाँ, तो हम ये देखेंगे कि किस तरह से ये उर्दू मरसिये की रवायत अपने खद खाल को दक्कन में रोशन कर रही थी, मुनव्वर कर रही थी, और किस तरह से अपने इर्तिकाई सफ़र को जीना बजीना, अहद ब अहद, ज़माना ब ज़माना, किस तरह से अपने इर्तिकाई सफ़र को, तारीख़ी इर्तिकाई सफ़र को तय कर रही थी। और उस भ्रम को जो कहा जा रहा था कि हर बिगड़ा हुआ शायर मरसिया गो है, किस तरह से इस भ्रम को, इस कलिशे को, इस रिवायत को या इस ज़हनी साख्त को तोड़ने की कोशिश की गई है। और बाद में किस तरह से शिमाली हिंद में मीर ने, सौदा ने और दूसरे बहुत से शोरा ने किस तरह से मरसिये कहे हैं, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। और जाहिर सी बात है कि मरसिये को एक सिन्फ की हैसियत से जो सबसे ज़्यादा मजबूत और मुस्तहकम शिनाख्त दिलाने का काम किया है वो लखनऊ के मीर अनीस ने और मिर्ज़ा दबीर ने। मीर अनीस के अहद में और मिर्ज़ा दबीर के अहद में किस तरह से मरसिये ने हर जिहत से, हर रुख से किस तरह से अपने आप को ज़बान की सतह पे, मौज़ूआत की सतह पे, अल्फाज को बयान करने की सतह पे, तलमीहात और इश्तिहारात और रिवायतों को किस तरह से और किस हुस्न व खूबी के साथ बयान करने की सतह पे लखनऊ में मीर अनीस ने और मिर्ज़ा दबीर ने किस तरह से काम किया, उस पर हम लोग बात करेंगे। और जाहिर सी बात है कि मरसिये के इर्तिक़ा में ये दो अहम नाम है, इसको आप किसी सूरत से आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। और इन दोनों मरसिया ने उनके पहले मीर मुस्तहसन खलीक हैं, मीर ज़मीर हैं, और फिर बाद की एक पूरी नस्ल है, तशुफ़ हैं, इश्क हैं और बहुत से शोरा हैं, दिलगीर हैं। किस तरह से मरसिये की एक पूरी लखनऊ तहज़ीब पर और लखनऊ में किस तरह से एक मरसिये की फ़ज़ा साज़ी की है, मरसिया गोई की और आज़ाई तहज़ीब की जो एक पूरी फ़ज़ा साज़ी की है, किस तरह से की है, उस पे हम लोग बात करेंगे। और ज़ाहिर सी बात है तफ़सील से बात करेंगे, हमारे पास वक्त नहीं है लेकिन उसके बावजूद भी हम एक्स्ट्रा क्लास लेके हम तफ़सील से बात करेंगे। तो उर्दू मसनवी निगारी पे जो उसके जिस पे हम लोगों को बात करना है, उसका मफ़हूम क्या है, उसका आगाज़ किस तरह हुआ उर्दू में या फ़ारसी में, और उसका इर्तिक़ा किस तरह हुआ। और एक चीज़ और भी दरमियान में लाने की कोशिश करेंगे हम कि आज के मुआसिर अहद की अदबी सूरत हाल में और समाजी सूरत हाल में मसनवी, जबकि मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने मुक़द्दमे शेर व शायरी में दूसरे हिस्से में और अल्लामा शिबली नुमानी ने शेरुल अजम की चौथी या तीसरी जिल्द में, मैं ज़रा कंफ्यूज हूँ, तीसरी या चौथी जिल्द में जिस तरह से मसनवी की खूबियों को, यानी मसनवी सिन्फ की हैसियत से इसकी खूबियों को बयान किया है, और इसमें वो खूबियाँ मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आज की मुआसिर अदबी सूरत हाल में और मुआसिर समाजी सूरत हाल में क्यों इस सिन्फ को नज़रअंदाज किया जा रहा है, या क्यों ये सिन्फ जो है ज़वाल की तरफ रूब ज़वाल है, इस पे हम लोग गुफ्तगू करेंगे। और जाहिर सी बात है कि उसमें बहुत सी चीज़ें निकल के आएंगी। तो हम उर्दू मसनवी निगारी पे बात करेंगे, उर्दू रुबाई पे, चूँकि जहन साजी आपकी हो जाएगी किन पे बात होनी है। तो उर्दू मसनवी निगारी पे बात हम करेंगे, उर्दू रुबाई फ़न की हैसियत से उसकी क्या शिनाख्त है, आगाज़ उसका किस तरह हुआ, फ़ारसी में अगर ये रिवायत मौजूद, और ज़ाहिर सी बात है रही है, तो फ़ारसी में किस तरह से वो रिवायत मौजूद रही है, और फ़ारसी में इस रिवायत ने किस तरह से इर्तिकाई सफ़र तय किया है, उस पर हम लोग ख़ासा बात करेंगे। और उसका इर्तिकाई सफ़र उर्दू में आगाज़ कैसे हुआ और इसका इर्तिकाई सफ़र किस तरह से हुआ, और इसके बहूर के बारे में, इसके औज़ान के बारे में, इसकी बहरों के बारे में हम लोग बातें करेंगे। और फिर उसके बाद उर्दू मरसिये पे हम लोग बात करेंगे। अब क़ता निगारी, और ज़ाहिर सी बात है कि क़ता निगारी की भी हमारे यहाँ एक मजबूत रिवायत मौजूद रही है। अख्तर अंसारी
بہت مشہور قطع نگار ہمارے یہاں گزرے ہیں. اور پھر اس کے بعد جو فراق کی رباعیات کا جس کو وہ مجموعہ کہتے ہیں، اور گھر آنگن جو جانثار اختر جسے رباعیات کا مجموعہ کہتے ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ اس میں کنفیوژن بہت ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جب تک کہ ہم رباعی اور قطع کے رباعی نگاری اور قطع نگاری کے درمیان کس طرح کے تفاوت موجود ہیں، کس طرح کے افتراقات موجود ہیں، کس طرح کے اختلافات موجود ہیں، کن بحروں میں رباعیاں لکھی جائیں گی، کن اوزان میں رباعیاں لکھی جائیں گی، اس کے لیے جو مخصوص اوزان ہے، بحر بھی نہیں، جو مخصوص اوزان ہے وہ کیا ہے، جب تک کہ ہم اس کو ڈیفائن نہیں کریں گے، ظاہر سی بات ہے کہ ہم مغالطے کا شکار رہیں گے. تو اس کی فن پہ بات ہوگی اور اس کی روایت پہ بات ہوگی، اور کس طرح سے اس نے اپنی ایک ادبی شناخت، کس طرح سے اپنی ایک شعری سے شناخت، کس طرح سے اپنی ایک ادبی پہچان اس نے بنائی ہے، اس کے بارے میں ہم لوگ بات کریں گے. تو اب دوسرا یونٹ جو ہے اس پہ بھی ہم لوگ بات کر لیں گے کہ پہلے میں جو ہے مثنوی نگاری ہے، اردو رباعی ہے، اردو مرثیہ ہے، اردو قطع نگاری ہے، اور پھر اس کے بعد ہم قصیدے پہ آتے ہیں کہ اردو قصیدے نگاری پہ ہم لوگ بات کریں گے. کہ اردو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں، جب ہم اردو قصیدے نگاری کی بات کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اردو کا جو قصیدہ نگاری کی پوری روایت موجود رہی ہے وہ عربی میں مضبوط موجود رہی ہے، اور بہت مضبوط روایت موجود رہی ہے. امرؤ القیس نے رباعیہ وہ قصیدہ کہا ہے، اور دوسرے بہت سے متنبی نے اور دوسرے بہت سے شاعروں نے. جب آپ چونکہ اگر عربی بیک گراؤنڈ سے آپ کا تعلق ہے تو آپ جانتے ہوں گے کہ ان لوگوں نے قصائد اور بہت شاندار قصائد لکھے ہیں. اور سب سے جو ہمارے یہاں عکاز کا، جو عرب میں عکاز کا بازار، جسے عکاز بھی کہا جاتا ہے، عکاز بھی کہا جاتا ہے. ایک منٹ کوئی آیا ہوا ہے. جو عکاز کا بازار لگتا تھا اس میں جس طرح سے جو 7 قصائد لکھ کے خانہ کعبہ کی دیوار پہ جو آویزہ کیے گئے تھے، اور ظاہر سی بات ہے جو ہمارے یہاں اب درس نظامی کا ایک حصہ بھی ہے مدارس کے، اور جو مدرسوں میں اور عربی ادب میں اس کو پڑھایا بھی جاتا ہے. اور ظاہر سی بات ہے ان قصائد کی بڑی اہمیت ہے، جسے سب معلقہ کے نام سے جانا جاتا ہے اور پہچانا جاتا ہے. اور عربی ادب میں اور عربی کی شعری کائنات پر گفتگو کرتے ہوئے ہم کبھی بھی ان قصائد کو اور ان قصیدہ نگاروں کو نظر انداز نہیں کر سکتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جب عربی کی شعری کائنات کا ہم مطالعہ کرتے ہیں اور جب صنفی شناخت کے حوالے سے مطالعہ کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو قصیدہ نگاری کی روایت عرب کے شعری ادب میں موجود رہی ہے، عربی شعری ادب میں موجود رہی ہے، وہ بہت مستحکم اور بہت مضبوط اور بہت شاندار روایت رہی ہے. اور جب ہم قصیدے نگاری پہ ہم بات کریں گے تو اس مضبوط روایت کو ظاہر سی بات ہے کہ تفصیل سے ہم گفتگو نہیں کر سکتے ہیں، لیکن اختصار کے ساتھ ان پہ ہم گفتگو کریں گے، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے، جو زنجیر کی کڑیاں ہیں، وہ زنجیر کی کڑیاں اور وہ سلسلہ ٹوٹنے نہ پائے. تو اس کی روایت اور وہیں سے، اور ہماری روایت اس کو بیان کرنے کی مجبوری بھی یہ ہے، اور آپ کو بتانے کی مجبوری اس لیے بھی ہے کہ ظاہر سی بات ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ اردو قصیدہ نگاری کی جو روایت آئی ہے اور اردو قصیدہ جو صنف کی حیثیت سے ہمارے یہاں رائج ہے وہ فارسی سے مستعار ہے. اور جب فارسی میں بات کریں گے تو فارسی عربی سے. تو عربی کی قصیدہ نگاری پہ تھوڑا اور ذرا سا ہم لوگ گفتگو کریں گے. اور پھر اس کے بعد جب ہم آئیں گے فارسی میں جو قصیدہ نگار شعراء گزرے ہیں، ظاہر سی بات ہے خاقانی ہے اور دوسرے شعراء ہیں جو آپ کے ذہن میں ہوں گے، سردست میرے ذہن میں وہ سارے نام نہیں ہیں، تو لیکن جب ہم اس پہ گفتگو کریں گے تو ہم ساری چیزیں بتائیں گے. تو آپ یہ دیکھ لیجیے کہ عربی سے یہ روایت یعنی صنف کی حیثیت سے جو شناخت عربی میں اس کی قصیدے کی حیثیت سے تھی وہی منوان فارسی میں آئی، اور دوسرے ساری اصناف کی طرح، اکثر اصناف کی طرح، بیشتر اصناف کی طرح قصیدہ بھی ہمارے یہاں وہیں سے نکل کے آیا ہے. تو اب فارسی میں بھی ایک مضبوط قصیدہ نگاری کی روایت رہی ہے، اور اردو میں ایک قصیدہ نگاری کی روایت ہمارے یہاں ابتدائی شاعری سے دیکھا جائے تو ہمارے یہاں ایک مستحکم روایت کی بنیاد پڑنی شروع ہو گئی تھی. جب دکن میں بھی بات کریں، دکن میں کس طرح کی قصیدہ نگاری تھی، اور جو قصیدہ نگاری تھی اس میں شعری متن کی، یعنی قصیدہ نگاری کے جو شعری متن کی
تعمیر کی جا رہی تھی اس میں کس طرح کے ایلیمنٹس کو شامل کیا گیا تھا، اور اس کی جو لفظیاتی ساخت تھی، اور جو اس کے جو اس کی علامتی نہیں بلکہ جو استعاراتی اور تشبیہاتی ساخت تھی وہ کس طرح کی تھی، یعنی اسلوب کی سطح پہ بھی بات ہم کریں گے اور موضوعات کی سطح پہ بھی بات کریں گے۔ اور اسی ابتدائی عہد میں مرثیے کی جو اقسام ہیں، پہلے تو مرثیے کی اجزائے ترکیبی پہ ہم بات کریں، قصیدے کے اجزائے قصیدے کے اقسام پہ ہم بات کریں گے کہ کس طرح کے قصیدے، کتنے قصیدے کس طرح کے قصیدے ہوتے ہیں، حجویہ ہوتے ہیں، مدحیہ ہوتے ہیں، اور دوسرے قصائد کس طرح کے ہوتے ہیں، اس پہ ہم لوگ بات کریں گے۔ پھر اس کے بعد جو اس کے اجزائے ترکیبی ہیں، اس کے اجزائے ترکیبی پہ ہم لوگ بات کریں گے کہ تشبیب اور گریز اور مد، اور پھر اس کے بعد دعا یا حسن طلب جسے کہتے ہیں، ان پہ ہم لوگ بات کریں گے۔ اور تشبیب ضروری ہے تو کیوں ضروری ہے، اور گریز کتنا مشکل کام ہے ایک شاعر کے لیے، اور مد ہمیں کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے شاعر کو، اور کن اوصاف کو بیان کرنا چاہیے، اور لفظوں کی ساخت کس طرح کی ہونی چاہیے، شعری متن کی ساخت کس طرح کی ہونی چاہیے، اس پہ ہم لوگ بات کریں گے۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ پھر اس کے جو آغاز دکن سے ہم لوگ ابتدا کریں گے، پھر دکن میں جو قصائد لکھے گئے ہیں اس پہ ہم بات کریں گے، شمالی ہند میں جو قصائد لکھے گئے ہیں اس پہ ہم بات کریں گے، اور سودا کے حوالے سے خاص طور سے، ذوق کے حوالے سے بالخصوص، اور غالب کے حوالے سے ہم لوگ خاص طور سے بات کریں گے۔ لیکن اور دوسرے قصیدہ نگار بھی ضمنی طور پہ تذکرے میں آئیں گے، جیسے مدحیہ قصائد کی جب بات ہوگی تو اس میں غالب ہیں، سودا ہیں، اور ذوق کی بات کریں گے، اور دوسرے قصائد نگاروں کی بھی بات کی جائے گی۔ لیکن جب حجویہ قصائد کی بات کریں گے تو خاص طور سے ہم لوگ سودا کی بات کریں گے، یا جب نعت سارے لوگوں کی ہم لوگ بات کریں گے۔ پھر اس کے بعد سودا جو قصیدے کی اقسام ہیں، مدیہ ہے، نعتیہ ہے، حجویہ ہے، اور دوسری جو قسمیں ہیں اس پہ ہم لوگ بات کریں گے۔ تو پھر اسپیشلی جو اس میں ہے کہ سودا کی حجویات، سودا نے جس طرح سے حجویہ قصیدے کہیں اور تواتر کے ساتھ اور تسلسل کے ساتھ، ان کے مزاج میں جو زود اشتعالی کی خوبی موجود تھی، اور جلد غصہ ہو جائے، گرم مزاجی جو تھی ان کی، زود اشتعالی جو تھی، اس کی وجہ سے انہوں نے حجویہ قصائد خاصے کہے ہیں۔ تو ان کے جو حجویہ قصائد کے جو خوبیاں موجود ہیں، جو ان کی حجویہ قصائد کے اوصاف ہیں، جو اس کے اندر حسن ہے، موضوعات کی سطح پہ بھی اور اسلوب کی سطح پہ بھی، اس کو ہم بیان کرنے کی کوشش کریں گے، اور اس پہ ہم لوگ باتیں کریں گے۔ اور پھر معاصر عہد میں، یعنی دیکھا جائے تو زمیندارانہ نظام کے ختم ہونے کے بعد، تعلق دارانہ نظام کے ختم ہونے کے بعد، یا بادشاہی اور شہنشاہی اور نوابیت کے عہد کے خاتمے کے بعد، جو قصیدے پہ ایک طرح سے زوال آیا ہے معاصر عہد میں، 47 کے بعد، 47 کے بعد، آج معاصر عہد میں جو ہمارے یہاں جو قصائد پہ اور قصائد نگاری پہ جس طرح کا زوال آیا ہوا ہے، اور جس طرح کے زوال اس پہ اب کوئی صنف کی حیثیت سے کوئی اس کو اختیار کرنے کو تیار نہیں ہے، اس کے سارے اجزائے ترکیبی کے ساتھ، ظاہر سی بات ہے یہ ایک مشکل امر ہے۔ تو قصیدے کے زوال کے اسباب کیا ہیں، اس پہ ہم لوگ بات کریں گے۔ پھر اس کے بعد جو تھرڈ یونٹ ہے اس میں ہے کہ اردو کی اہم مثنویوں کا تعارف، جو دکن میں مثنویاں لکھی گئی ہیں، اور اس کو ہم کیا کریں گے کہ جو اردو مثنوی نگاری ہے، مفہوم، آغاز اور ارتقاء پہ جب ہم بات کریں گے تو اس میں جو اردو کی اہم مثنویاں ہیں، جیسے نظامی بیدری کی مثنوی ہے قدم راؤ پدم راؤ، اس پہ ہم لوگ بات کر لیں گے۔ اس کے بعد جو ملک خوشنود کی مثنوی حشر بہشت ہے، اس کے بعد جو عادل شاہی عہد میں مثنویاں لکھی گئی ہیں، قطب شاہی عہد میں جو مثنویاں لکھی گئی ہیں، جو غواسی کی مثنوی ہے، قطب دوسرے جو وجہ ملا وجہی کی جو مثنویاں ہیں، قطب مشتری وغیرہ، اس پہ ہم لوگ جب بات کریں گے، اردو مثنوی کے آغاز اور پہ گفتگو کریں گے تو اس پہ ہم بات کر لیں گے، اس لیے کہ
اور انہی اہم مثنویوں کے تعارف میں میر حسن کی مثنوی نگاری کی جو خوبیاں موجود، ظاہر سی بات انہوں نے کل جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے انہوں نے 11 مثنویاں لکھی ہیں میر حسن کی مثنوی نگاری. تو انہوں نے 11 مثنویاں لکھی ہیں اور ان 11 مثنویوں میں 8 مثنویاں یا تو بہت مختصر ہیں یا بہت مختصر ہیں، لیکن جو 3 مثنویاں ہیں وہ طویل مثنویاں، ان میں سب سے طویل مثنوی سیر البیان ہے. اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ اس میں بامسمہ ہے کہ ہم مثنوی نگاری کی تاریخ کا جائزہ لیتے ہیں قدم راؤ پدم راؤ سے، جو ایک مثنوی نگاری کی تاریخ میں ایک اہم موڑ کی حیثیت اپنی ابتدائی عہد میں رکھتی ہے. یعنی نظامی بیدری کی لکھی گئی مثنوی قدم راؤ پدم راؤ سے لے کر لکھنؤ کے بکنے اور ٹوٹنے تک جتنی بھی مثنویاں لکھی گئی ہیں اپنے مختلف اوصاف کی بنیاد، اپنے شعری اوصاف کی بنیاد پہ منظر نگاری ہے، مکالمہ نگاری ہے، تہذیب کی مرقع نگاری ہے، ان ساری کردار نگاری ہے، منظر نگاری ہے، ان سارے یا داستان کی سطح پہ اس مثنوی کا کس طرح ٹریٹمنٹ کیا گیا ہے، اس کو کس طرح بیانیہ کو تیار کیا گیا ہے، اس پہ ہم لوگ بات کر لیں گے. تو میر حسن کی مثنوی نگاری، اور ظاہر سی بات ہے میں ابھی بتا رہا تھا کہ میر حسن نے کل 11 مثنویاں کہی ہیں، اس میں 3 طویل ترین مثنویاں ہیں جس میں اور 8 جو ہے مختصر اور کچھ بہت ہی مختصر مثنویاں لکھی گئی ہیں. جو سیر البیان سب سے طویل مثنوی اور سب سے اہم مثنوی ہے، جس رخ سے بھی اس کا جائزہ لیجئے، جس پہلو سے بھی اس کا تجزیہ کیجئے، جس سمت سے اور جہت سے بھی اس کو دیکھنے کی کوشش کیجئے، آپ کو یہ مکمل مثنوی ہر رخ سے آپ کو روشن اور منور مثنوی نظر آئے گی. اس کے علاوہ انہوں نے تصوف اساس مثنوی، جب ہم اردو مثنوی نگاری کا جائزہ، یہ ساری باتیں میرے ذہن میں آ رہی ہیں، جب ہم اردو مثنوی نگاری کا جائزہ لیں گے تو ہم اردو مثنوی نگاری کے آغاز اور ارتقاء کا اس کا جائزہ لیں گے تو ہم یہ دیکھیں گے کہ موضوعاتی سطح پہ جب ہم مثنویوں کا ہم جائزہ لیتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مختلف موضوعات پہ مختلف مثنویاں لکھی گئی ہیں، تواتر کے ساتھ مثنویاں لکھی گئی، لیکن جب ہم مثنوی نگاری کا جائزہ لیتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 2 ایسے موضوعات ہیں مثنوی نگاری کے اندر، 2 ایسے موضوعات ہیں جو حاوی رجحان کی حیثیت رکھتے ہیں. ان میں ایک تصوف اور ایک عشق. یعنی دیکھا جائے کہ قدم راؤ پدم راؤ سے لے کر، یعنی نظامی بیدری سے بہمنی عہد میں لکھی گئی پہلی مثنوی سے لے کر لکھنؤ کے اجڑنے کے تک جو مثنویاں، تو موجودہ حال میں بھی آج بھی مثنوی لکھی گئی ہے، اور غضنفر نے ایک اہم مثنوی لکھی ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جس طرح کی مثنویاں پہلے لکھی جا رہی تھی وہ خوبیاں اس میں موجود نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ مثنوی آج اہم ہے. پھر اس کے پہلے جائیے تو علی سردار جعفری نے اور حفیظ میرٹھی نے اور علامہ اقبال کا ساقی نامہ بھی لکھی تھی جو مثنوی کی حیت میں موجود ہے. لیکن ہم جب اردو مثنوی نگاری کی تاریخ کا موضوعاتی مطالعہ کرتے ہیں، اردو مثنوی نگاری کا موضوعاتی مطالعہ کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 2 موضوع بنیادی حیثیت رکھتے ہیں. ایک تصوف اساس مثنویاں، یعنی تصوف کو بنیاد بنا کر اچھی خاصی مثنویاں لکھی گئی ہیں، دوسرے موضوعات تو لکھے بیان کیے گئے ہیں، اور عشق کا اساس مثنویاں، یعنی عشق کو بنیاد بنا کر مثنویاں لکھی گئی ہیں. تو دیکھا جائے تو اپنے ابتدائی مثنوی اپنے ابتدائی عہد میں بھی، اپنی ابتدائی عہد ہی میں 2 اہم موضوعات کو ساتھ لے کے چلتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جب ہم میر حسن کی مثنوی کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم نے ابھی آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے 3 طویل ترین مثنویاں، جس میں ایک سیر البیان عشق کا اساس مثنوی ہے، اور اس کے علاوہ جب ہم دیکھتے ہیں تو رموز العارفین تصوف اساس مثنوی ہے، یعنی تصوف کو بنیاد بنا کر، تصوف کو اساس بنا کر اس مثنوی میں مثنوی لکھی گئی ہے، تصوف کو بنیادی حیثیت اس میں حاصل ہے. اور ابراہیم ادہم کی زندگی کو ایک طرح سے انہوں نے، میر حسن نے نقطۂ پرکار کی صورت
मसनवी में इस्तेमाल किया है, और उस नुक्ता परकार में जो दायरा बनता है, उस दायरे में तसव्वुफ के जितने भी मसाइल हैं, तसव्वुफ के जितने भी तौर तरीके हैं, तसव्वुफ के जो अफकार हैं, जो ख्यालात हैं, वो सारी उस मसनवी में मौजूद होते हैं। और जाहिर सी बात है कि मीर हसन की मसनवी निगारी का जायजा लेते हुए इन सब चीज़ों को हम नज़रअंदाज किसी सूरत नहीं कर सकते। तो एक तो ये है कि सैरुल बयान, जब हम सैरुल बयान को पढ़ाएँगे तो उसकी जितनी भी खूबियाँ मौजूद हैं, मुख्तसरन हम लोग बयान करने की कोशिश करेंगे। लेकिन मीर हसन की मसनवी निगारी का मुकम्मल जायज़ा लेने के लिए अ, इन तीनों मसनवियों का तज़किरा बहुत ज़रूरी है। तो तसव्वुफ को बुनियाद बनाकर ये मसनवी रमूज़ुल आरिफ़ीन लिखी गई, और इब्राहीम अदहम की अ, ज़िंदगी को, ज़ाहिर-सी बात है कि वो एक हाकिम थे, वो एक बादशाह थे। बादशाहत को ठोकर मार के किस तरह से पूरी मसनवी की तामीर की है, किस तरह से उन्होंने तसव्वुफ के दायरे में रह के पूरी ज़िंदगी गुज़ारी है, और एक तरह से उसी का नशर व इशाअत की है, उसके बारे में जानते हैं, आप सभी लोगों को वाकिफ़ होगा। तो उसको बुनियाद बनाकर पूरी मसनवी का ताना-बाना तैयार किया गया। उसके बाद एक और अहम मसनवी है, और ज़ाहिर-सी बात है कि वो लखनऊ को उन्होंने अपना पूरा रूदादे सफ़र बयान किया है उस मसनवी में, और उसमें मीर हसन के जितने भी सारी चीज़ें बयान की हैं उसमें। लेकिन एक और अहम मसनवी है, खान-ए-नेमत है। जब हम शेरुल बयान मसनवी का हम मुतालिया करते हैं, तो हम ये देखते हैं कि जब तहज़ीब की सतह पे उसका जायज़ा लेते हैं, तो हम ये देखते हैं कि मीर हसन ने खाने की तफ़सीलात को बड़ी बयान किया है, बहुत गहराई के साथ उसको बयान किया है। और यही वजह है कि जब हम खाने-नेमत को खाने-नेमत को मसनवी का मुतालिया करते हैं, तो हम ये देखते हैं कि उस वक़्त आसिफ़ुद्दौला के दस्तरख़्वान पे जिस तरह के ताम चुने जाते थे, जिस तरह के खाने सजाए जाते थे और रखे जाते थे दस्तरख़्वान पे, उनके सारे नाम, उनके ज़ायक़े, उनकी खुशबुएँ, और उन हुनरमंद बावर्चियों के हाथों के ज़ायक़ों को भी बयान, उनके नामों को भी बयान करने की कोशिश की है, जो उस वक़्त राइज थे। और यही वजह है कि उनको बयान करने की कोशिश की है। और जब हम उस मसनवी का मुतालिया, उस मसनवी पे हम ख़ास तौर से बात करेंगे। जब हम उस मसनवी का मुतालिया करेंगे, तो हम देखेंगे और हम जानने की कि आज लखनऊ में जो खाने के अक़साम हमारे सामने छोटे-मोटे लेवल पे जो मौजूद हैं, जब हम उसका मुतालिया करते हैं, खाने-नेमत जो मसनवी है, तो हम देखते हैं किस तरह के खाने और उन खानों के किस तरह के नाम थे, क्या थे, और उस पे बैठने के, दस्तरख़्वान पे बैठने के आदाब क्या थे। उस मसनवी में ख़ास तौर से उसको बयान किया गया है। और ज़ाहिर-सी बात है कि मीर हसन की इस मसनवी, इन सारी मसनवियों का, और दूसरी मसनवियाँ हैं, उन सारी मसनवियों का मुख्तसरन हम लोग जायज़ा लेंगे, ताकि मीर हसन की मसनवी निगारी के जितने भी ज़ाविये हैं, जितनी भी मसनवी निगारी की उनकी समतें और जिहतें हैं, जो अबाद और जिहात हैं, वो खुलकर वाज़ेह सूरत में हमारे सामने आ जाएँ, बल्कि वाज़ेह सूरत में हमारे सामने रोशन और मुनव्वर हो जाएँ। और फिर उसके बाद जो तीसरी चीज़ है, उसी यूनिट में जो बाब है कि शेरुल बयान की अदबी और तहज़ीबी अहमियत क्या है। ज़ाहिर-सी बात है कि जब हम मसनवी, मीर हसन की मसनवी निगारी पे हम बात करेंगे, तो जो शेरुल बयान की जो जो अदबी खूबियाँ उसके अंदर, जो शेरी खूबियाँ मौजूद हैं उसके अंदर, कि मंज़र निगारी की सतह पे, मुगालमा निगारी की सतह पे, और मुरक्का, तहज़ीब के मुरक्का निगारी की सतह पे, और किरदार निगारी की सतह पे, या दास्तान को किस तरह से बयान किया जाए, इसकी सतह पे, ये बहुत अहम मसनवी है, और इस पे हम लोग बात करेंगे। और ज़ाहिर-सी बात है कि जो चौथा यूनिट हमारे पास है, वो मतून की तदरीस है। जो मतन है,